अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे। मेरे अजीज़ों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक बहुत ही बेहतरीन वजीफ़ा बताने वाला हूँ। कुरान करीम की दो ऐसी आयतों का वजीफ़ा बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही बेहतरीन अमल है। मेरे अजीज़ों, अल्लाह ने इस आयत की खुद कसम खाई है और फरमाया कि इसको पढ़ने वाले की हर परेशानी मुसीबत इंशाअल्लाह बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आज आपकी खिदमत में कुरान पाक की ऐसी दो आयत लेकर हाजिर हुआ हूँ, उस घर की तमाम परेशानी दूर हो जाती हैं। मेरे अजीज़ों, अगर कोई इंसान सच्चे दिल के साथ इन दुआओं का मामूल बना लेता है, यानी रोज़ाना की बुनियाद पर इन दो आयत को पढ़ने का अपना मामूल बना लेता है, तो फिर पूरी ज़िंदगी में इंशाअल्लाह उसको कभी भी कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। प्यारे दोस्तों, अगर किसी इंसान पर अल्लाह की जानिब से तंगदस्ती आती है और सारा जहान उसके पीछे लग जाए और यह कोशिश करे कि अल्लाह की तरफ से आने वाली उस तंगदस्ती को दूर कर दे, तो सारा जहान मिल के भी उसकी हालत को बेहतर नहीं कर सकता, उसकी तंगदस्ती को ठीक नहीं कर सकता। लेकिन अगर उस इंसान के हालत को अल्लाह ताला बेहतर करना चाहे तो कोई भी इंसान हो उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, उसकी हालत को बेकार नहीं कर सकता अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी हालत को ठीक करना चाहे तो। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक की इन दो आयतों के बारे में भी यही फरमाया गया है कि जो शख्स रोज़ाना कुरान पाक की इन दो आयत की तिलावत को अपना मामूल बना लेता है, तो अगर सारा जहां मिलकर भी उसको जलील और रुसवा करना चाहे, उसे परेशान करना चाहे, उसके रिज़्क़ में रुकावट डालना चाहे, लेकिन जो इंसान सच्चे दिल के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर इन दो आयत को पढ़ता है, इन दो आयत का वजीफ़ा करता है, तो आप जान लीजिए कि इन आयत को सिर्फ 7 मरतबा पढ़ने से ही अल्लाह पाक ऐसे इंसान के रास्ते से तमाम मुश्किलात को ख़त्म कर देंगे। प्यारे दोस्तों, अपने हाथों पर यह वजीफ़ा करके एक बार आप आजमा कर देखो, कुरान पाक के साथ अपना ताल्लुक़ एक बार बना कर देखो, कुरान पाक के अंदर दाखिल हो जाओ, आपको मालूम हो जाएगा कि कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने हर मुसीबत और हर परेशानी का हल रखा है। प्यारे आका जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज शरीफ पर तशरीफ़ ले गए, तो पहले आसमान पर, फिर दूसरे और फिर तीसरे आसमान पर, और फिर इसी तरह जब 7वें आसमान पर पहुँचे तो सिदरतुल मुंतहा तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर मौजूद थे तो एक आवाज़ आई और साथ ही सिदरतुल मुंतहा से आगे एक दरवाज़ा खुला। यह मंजर देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथ मौजूद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त किया कि यह कैसी आवाज़ है और यह दरवाज़ा कैसा है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, या रसूलुल्लाह, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में आज तक यह दरवाज़ा कभी खुला हुआ नहीं देखा, और इस दरवाज़े पर मौजूद फरिश्ता भी मैंने अपनी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखा। चुनांचे जब वह फरिश्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अल्लाह का सलाम पेश किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह तोहफ़ा पेश किया। और जान लीजिए कि ये कुरान पाक की दो आयत थी और इन आयत की बेहद फजीलत और अहमियत है। उस वक्त उस फरिश्ते ने आपको 3 चीज़ों का तोहफ़ा पेश किया था। एक नमाज का तोहफ़ा था, दूसरा उम्मत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत का तोहफ़ा था, जबकि तीसरा तोहफ़ा कुरान पाक की यही 2 आयतें थीं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। प्यारे दोस्तों, जान लीजिए कि कुरान पाक में मौजूद सूरह बकरा की 2 आयतें थीं। नाज़रीन मोहतरम, इन आयत के वजीफ़े को बिल्कुल भी मामूली ना समझिए, क्योंकि पूरी कायनात में इन 2 आयतों का अमल सबसे मुजरब और सबसे ताकतवर अमल है। इस अमल के अंदर बरकत है, ताकत है, इस अमल के अंदर राज पोशीदा है। अगर आप इस अमल को अपना लेते हैं तो यकीन जानिएगा इंशाअल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात दूर हो जाएंगी। आपके ऊपर जादू है, बंदिश है, आपका रोज़गार, आपका कारोबार नहीं चल रहा है, आपकी दुकान पर ग्राहक नहीं आते हैं, आप रिज़्क़ के मसाइल को लेकर के परेशान हैं,
آپ کچھ بھی نہ کریں، صرف اور صرف اس عمل کو ایک مرتبہ اپنی زندگی میں کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانی، تمام مشکلات دور ہو جائیں گی۔ میرے پیارے دوستو، میں یہ وظیفہ آپ کی آسانی کے لیے آپ کو پورا کر کے بھی سناؤں گا، جس کو آپ صرف اور صرف سن کر کے بھی کر سکتے ہیں۔ چلیے دوستو، اب میں آپ کو یہ وظیفہ بتا دیتا ہوں، زیادہ ٹائم نہ لے کر کے۔ میرے عزیزو، آپ کو کرنا کیا ہے، سب سے پہلے آپ کسی پاک صاف جگہ پر بیٹھ جائیں۔ میرے عزیزو، بہتر یہ رہے گا کہ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کسی نماز کے بعد کریں تو سب سے اچھا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اس عمل کو کرنے کے لیے آپ کا یقین اللہ رب العزت کی ذات پر پورا ہونا چاہیے۔ بھروسے کے ساتھ اس عمل کو کریں، آزمانے کی نیت سے اس وظیفے کو بالکل نہ کریں، ورنہ آپ کو کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ پیارے دوستو، جب آپ کسی بھی ٹائم کی نماز پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں۔ جو بھی درود پاک آپ کی یاد ہو آپ اس کو پڑھ لیں۔ بہتر یہ رہے گا کہ آپ درود ابراہیم کو پڑھ لیں، جو میں آپ کو ایک مرتبہ پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ آپ ثواب کی نیت سے اس کو میرے ساتھ پڑھ لیں یا سن لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ میرے پیارے دوستو، جب آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیت کی تلاوت کر لینی ہے۔ میرے عزیزو، جب آپ 7 مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیت کی تلاوت کر لیں تو اس کے بعد پھر آخر میں آپ وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ جب آپ ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ 3 مرتبہ اللہ رب العزت کا شفاعتی نام، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، آپ یا ارحم الراحمین کو 3 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ رب العزت سے اپنی خواہش، اپنی دعا، اپنی مرادوں کے لیے اللہ رب العزت سے دعائیں مانگیں۔ ہاتھ پھیلا کر اللہ کے سامنے دعا مانگیں، رو رو کر، گڑ گڑا کر اللہ رب العزت سے دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانی دور ہو جائیں گی۔ میرے عزیزو، یہ تھا مختصر سا آج کا عمل۔ اب میں آپ کو آپ کی آسانی کے لیے یہ وظیفہ سنا دیتا ہوں، اور آخر میں دعا کا انتظام ہے، آپ لوگ دعا میں بھی شریک ہوں۔ چلیے دوستو، اب آپ اس کو سن لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسولہ لا نفرق بین احد من رسولہ وقالوا سمعنا واطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر، لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین.